बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जनाब, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बिल आखिर आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सुन ली है और जो मखसूस नशिस्तों का मामला है उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने फैसला सुना दिया है, जिसमें आज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब उस बेंच को हेड कर रहे थे और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के अलावा जस्टिस अतर मिनल्ला साहब जो हैं वो भी उस बेंच के अंदर मौजूद थे। अब मैं आपको पहली बात ये बताना चाहता हूं कि इस वक्त हुआ क्या है। हुआ ये है कि शहबाज शरीफ हुकूमत की पहली ईंट निकल गई है। और आप कहेंगे कैसे? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इब्तदाई तौर पे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो दरखास्त है वो दरखास्त मंजूर कर ली है। अच्छा, अगर वो दरखास्त मंजूर की है तो क्या फैसला सुनाया है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उस दरखास्त के ऊपर जो नशिस्तें कौमी असम्बली के अंदर या बाकी जगहों के ऊपर सूबाई असम्बलियों के अंदर दी गई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से छीन के, अब चूंकि ये फैसला सबसे पहले दिया इलेक्शन कमीशन ने और इलेक्शन कमीशन के इस फैसले की बुनियाद के ऊपर पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला सुनाया, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अब से थोड़ी देर पहले इन दोनों फैसलों को मुअत्तल कर दिया है और उसके साथ ही सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो दरखास्त है उसको समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है और उसके साथ एक हुक्म इम्तना जारी कर दिया है। और हुक्म इम्तना ये है कि अब इस सिलसिले में जो मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हैं वो दूसरी जमातों को देने के हवाले से उस अमल को रोक दिया गया है। और दूसरे लफ्जों के अंदर अब जब समाअत के बाद ये सारा कुछ मामला हुआ है और सुप्रीम कोर्ट ने जो सवालात किए हैं वो सवालात भी मैं आपके सामने रखता हूं कि वहां पे क्या कुछ हुआ है, लेकिन फिलहाल आप यूं कहिए कि अदालत ने इन सीटों को, जो आपने सीटें उनको दी हैं, उन सीटों के हवाले से मुअत्तल कर दिया है। यानी अब ये तस्वुर किया जाएगा कि इस वक्त जो 23 कौमी असम्बली की और मजमूई तौर पे सूबाई असम्बली की जो 78 सीटें हैं, अब यूं समझिए कि वो मुअत्तल हो गई हैं और अब उनके ऊपर जब तक सुप्रीम कोर्ट फैसला नहीं कर लेती ये तस्वुर किया जाएगा कि वहां पे कोई भी MNA नहीं है। अब चूंकि सुप्रीम कोर्ट के सामने आज हुकूमत का मौकिफ ये था कि 3 रुकनी बेंच इस केस को नहीं सुन सकता, तो सुप्रीम कोर्ट ने उसका भी हल निकाल लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने इस इस्तदा को मंजूर किया, तहरीक इंसाफ को इंटरिम रिलीफ दिया और उसके साथ कि क्या ये मामला 3 रुकनी बेंच सुनेगा, क्या ये मामला 5 रुकनी लार्जर बेंच सुनेगा, उन्होंने जो जजेस की प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत कमेटी है 3 रुकनी, उस कमेटी को भेज दिया है और आइंदा समाअत 3 जून को होगी रोजाना की बुनियाद के ऊपर। अब वो तय करेगी। लेकिन अब आते हैं इससे आज हुआ क्या। इससे हुआ ये है कि आपने जो सेनेट के इलेक्शंस करवाए हैं उनके ऊपर सवालिया निशान लग गया है, आपने जो सदर के इलेक्शंस करवाए हैं उनके ऊपर सवालिया निशान लग गया है। उसके अलावा जो हुकूमत के पास 2/3 अक्सरियत थी, आज अमली तौर पे हुकूमत के पास वो 2/3 अक्सरियत जो है वो खत्म हो गई है और अब इस हुकूमत के पास वो जो तरमीम करने के हवाले से अगर ये कहा जाए कि चीजें थी, 226 अरकान की हिमायत हासिल थी और 23 अरकान निकाल दें तो बाकी 203 सीटें इनके पास कौमी असम्बली में रह जाती हैं, जिसका मतलब है कि इनके पास 2/3 मेजॉरिटी नहीं है। और दूसरे लफ्जों में यूं कहिए कि ये इनका जो प्लान था काजी फायज ईसा साहब को एक्सटेंशन देने का, वो एक्सटेंशन देने का प्लान जो है वो आज फारिग हो गया है और दीगर जमातों को सीटें देने के हवाले से वो फैसला मुअत्तल अदालत ने कर दिया है। तो मजमूई तौर पे 11 अक़लियती और 67 खवातीन की नशिस्तें हैं, जहां पे चारों सूबाई असम्बली और कौमी असम्बली के अंदर तो 78 की 78 नशिस्तें आज हुकूमती इत्तेहाद से एक लिहाज से छिन गई हैं। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि अदालत ने सवाल क्या किया। अदालत के सामने पहला मामला ये था कि जी वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने ना इनको जी फहरिस्त नहीं दी थी, जिस फहरिस्त की बुनियाद के ऊपर उन्होंने ये फैसला करना था कि आया सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को सीटें दी जा सकती हैं कि नहीं जा सकती। उसके ऊपर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि देखिए, इलेक्शन कमीशन का तरजीह फहरिस्त न देने की बुनियाद के ऊपर मखसूस नशिस्तें ना देना एक तकनीकी एतराज तो हो सकता है, लेकिन आइन के मुतनासिब जो नुमाइंदगी है उसके हिसाब से सीटें देने के उसूल को रद्द नहीं किया जा सकता। फिर इस दौरान अदालत ने एक बहुत ही दिलचस्प किस्म का सवाल उठाया और पूरी अदालत में कहकहे बुलंद हुए और चूंकि उन्होंने इलेक्शन कमीशन के हुकाम को भी बुलाया था, अटॉर्नी जनरल को भी बुलाया था कि आप आइए। अब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने इलेक्शन कमीशन से ये कहा कि मिसाल यूं ले लीजिए कि कुल नशिस्तें हैं 206 कौमी असम्बली के अंदर जो जनरल नशिस्तें बनती हैं। अगर 206 नशिस्तों में से अगर 200 सीटें ऐसी हूं
جن پہ آزاد اراکین جیت جائیں اور 6 سیٹیں صرف آزاد سیٹ جو ہے وہ مخصوص جماعتیں سیٹیں جیت جائیں، لائک نون لیگ ہے، پی ٹی آئی ہے یا پیپلز پارٹی ہے. اب 200 آزاد جیتے ہیں تو کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو 70 مخصوص نشستیں ہیں وہ آپ 200 اراکین کو نہیں دیں گے، لیکن وہ جنہوں نے صرف 6 سیٹیں پوری قومی اسمبلی میں جماعتوں نے جیتی ہیں آپ ان کو دیں گے؟ تو الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا جی بالکل ہم یہی کریں گے، اور اس کے اوپر پوری عدالت میں ایک زوردار کہکہا لگا. تو چیف جسٹس منصور شاہ صاحب نے کہا کہ آپ کی بات ہنسی کی آوازیں آ رہی ہیں. یعنی اندازہ اس بات سے کیجئے کہ وہ کہہ رہے ہیں بھائی 200 آزاد جیت گئے ان کا کیا کرنا ہے. آپ کہتے نہیں ہم ان کو سیٹیں نہیں دیں گے، جو 6 صرف سیٹیں قومی اسمبلی کی سیٹیں پارٹیز جیتی ہیں ہم باقی 70 بھی ان کو دے دیں گے. یعنی یہی سوال خیبر پختونخوا میں ہے جو ہوا. اس کے بعد اس سلسلے میں اب جو معطل فیصلہ کیا گیا، اس دوران وہ جو تمام ارکان ہیں وہ پارلیمان کی کارروائی میں شریک نہیں ہو سکیں گے، وہ اپنا ووٹ کا حق استعمال نہیں کر سکیں گے. تو عدالت نے کہا کہ اضافی بیٹھے ہوئے لوگ اگر پارلیمان میں ووٹ کا حق استعمال کریں تو یہ زیادتی ہوگی. اور ساتھ ہی کہا کہ ممبران کے اب تک ڈالے گئے ووٹ اور قانون سازی میں رائے معطل تصور نہیں ہوگی. اس فیصلے کا اطلاق ماضی سے نہیں ہوگا بلکہ اب سے ہوگا. یعنی فی الحال سپریم کورٹ نے سینٹ کے الیکشن کو نہیں چھیڑا، سپریم کورٹ نے فی الحال صدر کے الیکشن کو نہیں چھیڑا، سپریم کورٹ نے اگر کسی قسم کی کوئی قانون سازی ہوئی ہے اس کو نہیں چھیڑا. ہاں سپریم کورٹ نے فی الحال ان کے اس سٹیٹس کو روک دیا ہے. اور آج سچی بات تو یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے کہ اب آپ کو ججز کی جو تقرریاں مرضی سے کرنی تھی، ججز کو جو کنٹرول کرنا تھا، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو آپ نے جو ایکسٹینشن دینی تھی، آج پورے کا پورا جو منصوبہ ہے وہ ملیا میٹ ہو گیا ہے. اور دوسرے لحاظ میں یوں سمجھیے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے سپریم کورٹ میں ایک رستہ بھی پیدا ہوا ہے. اور ایک اور بات، وہ بار بار یہ پوچھتے رہے، جسٹس محمد علی مظہر یہ پوچھتے رہے کہ کیا الیکشن کمیشن جو ہے وہ 100 ووٹوں کا اختیار استعمال کر کے جو بچ جانے والی مخصوص نشستیں ہیں دوبارہ انہی سیاسی جماعتوں کو دے سکتا ہے جنہیں ان کے شیئر کے مطابق آلریڈی نشستیں مل چکی ہوں؟ یہ بڑا اہم سوال تھا. اچھا، پھر انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیے اگر آئین اور قانون میں ہر سیاسی جماعت کو متناسب نمائندگی کے تحت ہی مخصوص نشستیں مل سکتی ہیں تو شیئر سے زیادہ نشستیں دینا آئینی اسکیم کے خلاف نہیں ہے. جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے اٹارنی جنرل سے یہ سوال پوچھا کہ جب ان کو مل گئی ہیں تو اب سادہ سا سوال ہمارا یہ ہے کہ اگر آزاد ایم این ایز ایک سیاسی جماعت میں شامل ہو جائیں تو کیا ان کے حقی نشستیں دوسری سیاسی جماعتوں کو دی جا سکتی ہیں؟ آپ نہیں دیں گے نا، اسی سیاسی جماعت کو دیں گے. اب ایک موقع ایسا بھی آیا کہ اس سوال کا جواب اٹارنی جنرل نے کہا میں نہیں دوں گا، جو الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں وہی دیں گے اور آپ آگے آ جائیں اور وہ جواب دیں. اب اس سلسلے میں جہاں ساری باتیں آئیں اور انہوں نے یہ سوال اور سب کچھ کیا تو ایک اور بڑا اہم کام ہوا. اب چونکہ فارمولے کی سمجھ نہیں آ رہی تھی تو جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ دیکھیے جو کام آئین ڈائریکٹ اجازت نہیں دیتا تو آپ ان ڈائریکٹ طریقے سے کیسے اس کی آڑ لے کے کسی اور کو سیٹیں دے سکتے ہیں؟ تو یہ معاملہ اس طرح سے ہو نہیں سکتا. پھر جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے پھر کہا کہ دیکھیے عوام نے جو ووٹ دیا ہے اس مینڈیٹ کی درست نمائندگی پارلیمنٹ میں ہونی چاہیے. یہ کامن سینس کی بات ہے. اگر انہوں نے کسی کو آزاد امیدواروں کو جتوایا ہے تو پھر ظاہر ہے کہ آزاد امیدواروں کے پاس یہ معاملہ جانا چاہیے، نہ کہ آپ یہ چھین کے کسی اور کے حوالے کر دیں یا اپنی اس طرح سے. تو آج میرے خیال سے اس حوالے سے ایک بات ہے کہ الیکشن کمیشن کو اپنا ایک اور فیصلہ تبدیل کرنا پڑا ہے اور ان کو ایک اور فیصلے کے اوپر مار پڑی ہے، جس کا مطلب ہے کہ پاکستان تحریک انصاف سے انہوں نے یہاں پہ بھی زیادتی کی تھی، 2 نمبری کی تھی اور مخصوص نشستیں نہیں ملنی چاہیے تھی. آپ نے مخصوص نشستیں دے کے وزیر اعظم کا انتخاب کروایا، آپ نے مخصوص نشستیں دے کے آپ نے وزیر اعظم کا انتخاب کرایا، آپ نے مخصوص نشستیں دے کے سینٹ کا الیکشن کرایا. تو اب ایک اور معاملہ ہے. اصل بات یہ ہے کہ یہ معاملہ صرف اور صرف آپ یوں کہیے کہ قومی اسمبلی تک نہیں ہے، یہ فیصلہ پنجاب کے اندر بھی ہے. یہ فیصلہ آپ دوسرے لفظوں میں یوں کہیے کہ یہ اس پہ لگے گا، سندھ اسمبلی کے اوپر بھی لگے گا، خیبر پختونخوا کے اوپر بھی لگے گا. اور میرے خیال تو یہ ہے کہ قاضی صاحب کو آج کے اس فیصلے کے بعد سچی بات ہے کہ یہ فیصلہ قاضی صاحب کے خلاف آیا ہے اور قاضی صاحب نے جو سیاسی قتل کیا تھا پاکستان تحریک انصاف کا بلے کا نشان چھین کے، آج سپریم کورٹ کے ان ججز نے اس کی تلافی کرنے کی کوشش کی ہے. اس کے اوپر آج ایک بڑا دلچسپ قسم کا ٹویٹ آیا اور وہ ٹویٹ کس کا تھا؟ وہ چوری فواد حسین نے لکھا کہ آنریبل سر ٹائم ٹو کنسیڈر ریزگنیشن، یعنی انہوں نے کہا کہ عزت مآب سر وقت آ گیا ہے کہ آپ اپنے استعفے کا سوچیں. نیچے انہوں نے ہیش ٹیگ استعمال کیا ہے انڈیپینڈنٹ جوڈیشری. میرا آپ سے سوال ہے کہ ویسے
فواد چوری صاحب کس کو استعفیٰ دینے کا کہہ رہے ہیں, کس کو استعفیٰ دینا چاہیے؟ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.